بسم الله الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے پہلے رمضان کے بارے میں ایک نسخہ بتایا گیا ہے، جو کہ اس ویڈیو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ کتاب وسائل شیعہ۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے پہلی رمضان کو آب گلاب یعنی عرق گلاب سے چلو بھر کر اپنے چہرے پر ڈالا، وہ ذلت اور غربت سے محفوظ رہے گا، اور جس نے عرق گلاب کو اپنے سر پر ڈالا وہ پیپڑوں اور پہلو کی بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے مزید فرمایا کہ جس چیز کا ہم وصیت کرتے ہیں اس کو ترک نہ کرے۔ اس لیے آپ سب ناظرین کرام سے التماس ہے کہ اس پیغام کو سارے مومنین و مومنات کو پہلے رمضان سے پہلے پہنچائے، تاکہ تمام محبان اہل بیت علیہ السلام اس سے استفادہ حاصل کرے۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ خدا حافظ۔